नहीं नहीं बुखारी साहब आपने कहा है कि मौलाना ने उनको जहन्नमी कहा है कि आपने सुना है मतलब उनकी सियासत के बारे में मौलाना ने इख्तलाफ जरूर किया है लेकिन इतनी बड़ी बात मौलाना ने कभी नहीं कही ना ना मैं उनके बेटे के बारे में भी नहीं कह पा जान नहीं कह वो कह रहे मेरे से सामान निकल निकल गया मैं क्लियर होना चाहिए लोग मेरी हालत है ठीक ना ठीक है چلو آپ چلو خالی صاحب تھوڑی سی بات کیا کریں میں ساری پختور سمجھ جاتا ہوں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں یہ سورہ حسن جو ہے نا رضی اللہ تعالیٰ اس پر جو میرا پورا لیکچر کہ آپ نے کیوں کی اور کیا حالات تھے اور کس لیے کی وہ آپ سننے میں بالکل صحیح ہو جائے صدیوں سے لوگ گمراہ کر رہے ہیں کہ حسن نے خلافت چھوڑ دی اس لیے یہ خلیفہ بن گئے نہیں مولانا علی خلیفہ کہتا جس نادان نے کہا کہ حسن کے دست برداروں سے معاویہ خلیفہ ہو غلط کہتا حدیث پاک میں آیا کہ یہ بادشاہ ہے اور بادشاہ بھی دار مالک ملک عزوز کا حضور نے حسن کی جو ہے نا چھوڑنا کوئی انہوں نے پلیٹ پر رکھے نہیں پہاڑوں جیسے رس کے کھڑے تھے حسن تو دھنگ کے لیے گئے تھے مگر جب انہوں نے رشوت دے دی ان کے کمانڈروں کو اور جھوٹی افواہ پھیلا دی کہ گیس تو قتل ہو گیا کمانڈر ان چیف لشکر میں گڑبڑ پڑ گئی اب حسن قتل ہو جاتے پھر تم خوش ہوتے انہوں نے دیکھا کہ ٹھیک انہوں نے فرمایا کہ بھائی 30 سال بعد عالم باد سے حوالے کرو اس اور سارا سی کون کون جائے کہ جو یہ کہتا ہے میں حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لینا چاہتا ہوں اور اسی سے اس نے لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک دی ہے لوگ سمجھ نہیں سکے اور سارے کہتے ہیں واقعی یار ٹھیک ہے اس کے چچا کا بیٹا قتل ہوا یہ فرار ختم اس کو فری ہینڈ دو پھر پتہ لگے کہ ساتھ لیا 20 سال حکومت کی ساتھ کسی سے نہیں لیا بلکہ حضرت عثمان کی بیٹی فاطمہ روئی جب مدینہ گیا اس نے چچا جس بات پر تم نے ساتھ کھڑے کی اور باپ اس کا نام ہی نہیں لیا آرام سے بیٹھ اب بھی لوگ اگر مجھ پہ میرے مجھے ہوئے ہیں تو دل سے سب ناراض مجھے پتا میری حکومت کو نہیں پسند کرتا تم نئے سے ایسے پتا شروع کرنا سر صرف حکومت جی نہیں بتائیں صحابہ کے ہوتے مہاجر انصار کے اگر نام ہی کچھ ہوتا معاویہ کا ایسا حق منتا تھا خلیفہ بننے اگر تمہیں رضی اللہ تعالیٰ جو مکہ کے موقع پر جنہیں معافی مل گئی طریق یہ ان کے بیٹے آگے ان کے بیٹے تین پشتوں کا اسلامی خلافت میں کوئی نہ یہ تو بدقسمتی سے دیوکو بنا دیا مت تو مہاجر انصار بیٹھے رہ گئے ایک شخص نے خون کا ڈرامہ رکھا تو زبردستی کر دیا حسن نے تو پھر اس لیے حکومت چھوڑی کہ اگر نہ چھوڑوں تو یہی کہیں گے یار اس کا مطالبہ قصاص کا تھا پردہ ہٹا ہو گیا اور بعد میں 20 سال میں آپ سونے جو پھر اس نے کیا حج کے ساتھ حج اقامت پر مارنا شروع کیا نص قرآن اور رسول اللہ نے بڑی مشکل سے جاری کیا بڑے بسنے مت زکات کھانی شروع کر دی اور لوگ صحابہ سے جا کر کیخے جو اس کے دور میں مرے حضرت صاحب نے یہ کہا کہ دے بیت المال کو سلطان دے گی یا سلطان کیا کر انہوں نے کہا یار تم حوالے کرو تم بڑی ہو جاؤ گے یہ بولتا ہے نماز کے اوقات اس طرح تبدیل ہوئے کہ لوگ دو جان دو نے ہونٹوں میں دبانے لگے اور کہ میں واقعی حضور نے بنا دے یار ایسے حاکم آگی جو بے وقت نماز ہے یہ زیاد کا پڑھ ہے اس کے گورن کا سارے گورن آپ خدا کے لیے حدیث کا دفتر کنگالیں یہ مسئلہ حضرت معاویہ کی ذات کا نہیں بالکل آپ کا نظام اسلام کی حضور کر دیتے ہیں برباد ہو گیا اس میں میں کبھی نہیں اخفا کروں گا نہ چھپاؤں گا نہ دوست کی نہ کچھ جانبی کوئی بات نہیں صحیح مگر اسلام کو نقصان ان سے پہنچا اور ایسا پہنچا آج تک پھر خلاف نصیب نہیں ہوئی ڈاکٹر صاحب سر کو کیا پتہ پڑا میں 2-3 مرتبہ ملا ہوں کوئی شہر خدا کی نہیں آئی میں نے کہا صحیح حدیثوں کے خلاف تم ان کا دفاع کرتے بھائی دوستی کون کہتا ہے جہنمی کون کہتا ہے ہم تو بعد میں نہ لائے جنہوں نے حرم شریف میں نوازنے کی شرابیں کی ان کو بھی نہیں کہتے دوستی خدا رہنے کو نہیں کیا آخر یہ نا میرے سارے خطبے پہلے سنیں سنے حسن بھی یاد ہے کہ سارا کچھ
اور حسن کا ایک میں بتا دوں رجل اس سے ہی سارا فیصلہ ہو گیا کہ جب عمر بن العاص نے جو حضرت معاویہ کے دستے رات انہوں نے کہا معاویہ یہ حسن تقریر نہیں کر سکتا اس کو خطبہ دینے کے لیے کہو جب انہوں نے حکومت حوالے کر اس کا پول پہنچ جائے گا یہ خلاف کیا ہے تو بات بھی نہیں کر سکتی تو حضرت حسن نے منبر پر چڑھے انہوں نے جو خطبہ دیا وہ سب کتابوں سے نکال کر دیا انہوں نے کہا اللہ نے ہمارے پہلے کے ذریعے لوگوں سے ہدایت دی رسول اللہ کی بات اور میں آخری ہوں ان کا جو خلافت چھوڑ رہا ہوں اگر معاویہ کا حق تھا تو اس کو حق مل گیا اگر میرا تھا تو میں امت کو قوم سے بچانے کے لیے چھوڑ دیا اور آخر میں اشارہ کر کے انگلی کر کے کہا وے ناظری لال لو کتنا ان وے اللہ کتنا دل رکھوں بتاؤ میں نہیں جانتا یہ تمہارے لیے کتنا اللہ نے پیدا کر دیا معاویہ کی طرف امت تو معاویہ نے پھر عمر دراز سے کہا یار یہی سنوانا تھا فلم پڑا اس نے کہہ دیا کہ یہ فتنہ امت کے لیے یہ ٹکڑا نہیں سوا ہر حدیث کی کتاب میں یہ نہ ان کا خطبہ کہ میں نہیں جانتا کہ یہ ہمارے لیے بلا اللہ نے نازل کر دیا کہنے لگا میں یہی سنوانا تھا اس لیے چھپاؤ اللہ بخاری صاحب کچھ بھی جو ظلم امت کے ساتھ ہو چکا تم کیوں دفاع ان لوگوں کے کرتے ہو معاملہ اللہ کے سپرد کرو چلیے بہت شکریہ